ان شاء الله عز وجل آج رات 9:15 بجے مبلغ دعوت اسلامی و نگران مرکزی مجلس شورا حضرت مولانا ابو حامد حاجی محمد عمران الطاری مدعا ذلہ العالی سرور باغ مدن پورا بمبئی ہند میں ہونے والے ہفتہ وار سنت و بھرے اجتماع میں سنت و بھرا بیان فرمائیں گے عاشقان رسول سے اس سنت و بھرے بیان میں شرکت کی مدنی التجا ہے نیز یہ سنت و بھرا بیان مدنی چینل پر براہ راست ٹیلی کاسٹ کیا جائے گا صلو علی الحبیب صلی اللہ تعالی علی محمد مجھے اپنی اور ساری دنیا کے لوگوں کی اصلاح کی کوشش کرنی ہے انشاءاللہ